खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, मैं अपनी मर्जी नहीं बल्कि अपने भेजने वाले की मर्जी पूरी करता हूँ, और उसकी भेजने वाले की जो मर्जी है वो हमें पुराने अहदनामे में यानी तनाख में मिलती है। तो ओल्ड टेस्टामेंट में जो तालीम है, खुदावंद यीशु मसीह का दावा है कि मैं वो दे रहा हूँ। तो क्या खुदावंद यीशु मसीह ने सब्त का दिन माना? ये है आज का हमारा छठा फैक्ट। वेलकम टू ट्रुथ सच्चाई बिब्लिकल इंफॉर्मेशन। यीशु मसीह ने सब्त को माना। लूका की इंजील चैप्टर 4 वर्स 16 में हम पढ़ते हैं, खुदावंद यीशु मसीह ने सब्त को माना और वो सिनेगॉग में भी गए। उसने वर्शिप की इसराइल के खुदा की। और एक और वजह है कि सब्त का दिन बदल नहीं सकता, क्योंकि खुदा ने इसको एक ऐसी ख़ास बरकत दी है। 3 ऐसी ख़ास स्पेशल चीज़ें हैं जो खुदा ने सब्त के दिन की। जेनेसिस चैप्टर 2 वर्स 3 में हम पढ़ते हैं, वो दिन खुदा ने जो है वो मखसूस किया, और इसका मतलब है कि वो पाक दिन है। जिसको भी खुदा ने बरकत दी है वो रिवॉकेबल नहीं है। नबियों में से एक नबी बेलम जो थे, जब वो लानत देने लगे तो और बेलम ने ये कहा नंबर्स 23:20 में, तो जिसको खुदा बरकत देता है उसको कोई उस पर लानत नहीं कर सकता। तो कोई बात नहीं, जो मर्जी कोई कहता है कहने दे। सब्त का दिन पाक है और खुदा ने मखसूस किया है और वो उसी दिन है, इसलिए वो बदल नहीं सकता। खुदा का हुक्म तब्दील नहीं होता। तो ये भी याद रहे कि उस दिन जो है खुदा सारे कामकाज से जो है वो फारिग हुआ था, और खुदा ने सब्त जो है ये एक निशान के तौर पर भी दिया है। तो अगर सब्त का दिन बदलता है तो उसके लिए निशान भी देने होंगे, उसके लिए जो है उसको मखसूस भी करना होगा, और वो पाक भी होना चाहिए। और साथ ही उसी दिन जो है ये साबित भी होना चाहिए कि खुदा जो है वो सारे अपने कामकाज से फारिग हुआ था। और ख़ास बात जो कि ये बात के लिए बहुत ज़्यादा उम्दा सबूत है कि सब्त का दिन बदल नहीं सकता। जिस दिन खुदा ने सलीब पर अपनी जान दी हम सब के लिए, उसने हमारे सारे गुनाहों का फ़िदिया भी दिया, और वो फ़िदिया जो उसने दिया, गुनाह की मजदूरी मौत है, और मौत जो उसने ली वो हमारी मौत थी। और ज़मीन पर कोई ऐसा ना था जो कि रास्तबाज था और जिसने कोई गुनाह ना किया हो, इसलिए खुदा ने अपना बेटा भेजा, क्योंकि वो किसी की हलाकत नहीं चाहता बल्कि चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुँचे। और यहाँ तक कि खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी हमें ये भी बयान करती है कि खुदा के जो हुक्म है, खुदा के जो कानून है वो बदल नहीं सकते, और देखें कि उसी की मर्ज़ी जो है वो पूरी होती है। फैक्ट नंबर 7 की जानिब जाते हैं, 7th की जानिब। तो सब्त का दिन जो है ये वो दिन है जिसके अंदर खुदा ने अपनी मौजूदगी में इसको बरकत दी है। तो इस पर हम पहले भी बात कर चुके हैं पिछले फैक्ट में कि खुदा ने जो है वो मखसूस किया है इस दिन को, और ख़ुद किया है उन्होंने ये मखसूस। किसी चीज़ को पाक करना वो भी खुदा की मौजूदगी में, बारे में हम एक्सप्रेस चैप्टर 3:5 यहाँ पे हम देखते हैं कि वो जगह जो है वो खुदा की तरफ से मखसूस है और वो पाक है। इसलिए जो है खुदा जो है वो उससे रोकता है और कहता है कि अपनी जूती उतार दे, क्योंकि ये जगह पाक है। खुदा की मौजूदगी जो है ये पाकीज़गी को लेकर आती है, और खुदा जिस दिन में आपसे मिलना चाहता है वो दिन में आपको वो पाकीज़गी भी देना चाहता है। इसका मतलब ये वाज़िह तौर पे हो गया कि खुदा ने उस दिन को मखसूस किया और पाक रखा, और पाक रखने के लिए उसने चौथे हुक्म के अंदर हमें कहा कि हमने ये याद रख के पाक मानना है। तो ये बात जो है फैक्ट नंबर 8 से रिलेटेड है, जिसमें हम सीखते हैं कि खुदा की नज़दीकी में हम बढ़ते हैं जब हम सब्त में होते हैं। ये बात पूरी हम पर लागू होती है कि हम खुदा के अहकाम को मानते हैं, और क्या हम पाक होना चाहते हैं। खुदा ने कहा एक्सोडस चैप्टर 3 वर्स 2 से 5 में, और यहाँ पे खुदा जो है वो हमें कुछ निशान देता है, और जैसे हम खुदा के हुक्मों को मानते जाते हैं हम खुदा की नज़दीकी में और उसकी कामलियत में और आगे बढ़ते जाते हैं। ये खुदा की विल है हमारी ज़िंदगियों के लिए। लेविटिकस चैप्टर 20 की वर्स 26 में खुदा आपसे आपकी पाकीज़गी चाहता है। खुदा चाहता है कि हम भी पाक हों, क्योंकि वो पाक है, और ऐसा करने से वो आपको पाक रखता है, आपको सेपरेट करता है। देखें, वो आपको अपना बनाना चाहता है। तो सब्र जो है ये बहुत खूबसूरत दिन है हमारी खुदा के साथ रफ़ाक़त के लिए, दुआ के लिए, वर्शिप के लिए, और तमाम तर वो बातों को सीखने के लिए जो खुदावंद ने हमारी ज़िंदगी में बरकतों के तौर पर रखी हैं।
تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سبت جو ہے یہ ہمارے رشتے کو خدا کے ساتھ اور مضبوط بناتا ہے۔ چلیں ایک چھوٹی سی مثال کو لے لیں، ایک دنیاوی مثال کو لے لیتے ہیں کہ ایک ہسبینڈ اور وائف کے رشتے کو مضبوط ہونے کے لیے کیا چاہیے کہ وہ آپس میں وقت گزاریں، اور بہت زیادہ مصروف لائف کے اندر بہت مشکل سے جب وقت ملتا ہے تو وہ ہم اپنے لوگوں کے ساتھ، اپنے ایسے شخص کے ساتھ بتانا چاہتے ہیں جس کے ساتھ ہم محبت کرتے ہیں، جس کی ہم قدر کرتے ہیں۔ اور خدا بھی اسی طرح آپ کو ایک دن دیتا ہے جس کے اندر آپ اس کے ساتھ مل سکتے ہیں، اس کے ساتھ ایک آپ کی جو ہے، اگر آپ بیمار ہیں تو آپ کی ایک اپائنٹمنٹ جو ہے وہ پہلے سے جو ہے پریپیئر ہے خدا کے ساتھ۔ خدا آپ کو جو ہے وہ شفا دینا چاہتا ہے، خدا آپ کے ساتھ جو ہے وہ اپنے رشتے کو مضبوط سے مضبوط کرنا چاہتا ہے، وہ آپ کو پاک سے پاک بنانا چاہتا ہے۔ جیسے وہ کامل ہے ویسے ہی وہ آپ کو بھی کامل کرنا چاہتا ہے۔ وہ دن چنتا ہے، وہ دن کو مخصوص کرتا ہے، پاک کرتا ہے، اور ہمیں بلاتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ رفاقت رکھیں اور وہ تمام تر جو پرابلمز ہیں وہ شیئر کریں، اور جو بھی ہماری زندگی کے اندر خدا سے ہمیں چیزیں دور کرتی ہیں ہم وہ تمام تر چیزوں کو اس دن میں انڈرسٹینڈ کریں اور اپنی زندگی سے ریموو کریں۔ آمین۔ اور یہ سبت کو ماننا اتنا خوبصورت ہے کہ یہ ہمیں خدا سے روز رفاقت میں لے کے آتا ہے۔ تو اگر یہ اتنا اہم دن ہے تو کیا شیطان نے یہ دن کے اوپر حملہ کیا، اس کے لوگوں کو دور کیا اس دن سے؟ کیا اس نے اس دن کے متعلق گمراہی پھیلائی؟ کیا اس نے ایک باپ سے بچوں کو الگ کیا؟ کیا کوئی ہے جو چاہتا ہے کہ سبت کے دن جو ہے وہ ناپاکی میں گزرے؟ جی ہاں، بالکل، وہ آپ کے اوپر حملہ کرتے ہیں، وہ اپنی فوج کے ساتھ جو ہے آتا ہے اور وہ ایسے کلام کی باتوں کو جو ہے وہ لاتا ہے، لیکن گمراہی کے ساتھ۔ آپ جانتے ہوں گے کہ سارا گندا ہوا آٹا جو ہے وہ تھوڑا سا خمیر ڈالنے کے ساتھ گار ہو جاتا ہے، وہ سارا خمیر ہو جاتا ہے۔ یہ وقت ہے ہم سیکھیں، ہم جانیں کہ مخالف مسیح جو ہے وہ اس وقت میں ہے موجود، بہت سارے ہیں بلکہ۔ اور سبت کو نہ ماننا جو ہے وہ خدا کے خلاف ہونا ہے، خدا کے حکم کے خلاف بغاوت کرنا ہے، اور اسی کے اگینسٹ جو ہے وہ دوسرے دن سبت بنانا اور اس کو جو ہے ایک نشان بنانا جو ہے، یہ مارک آف دا بیسٹ کی ابتدا بھی ہے۔ تو فیکٹ نمبر 9 کی جانب بڑھتے ہیں، جو کہ ہمیں بتاتا ہے کہ سنڈے کے دن خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے سے سنڈے کا دن نیا سبت نہیں بن جاتا۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اس دن جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح زندہ ہوئے تھے، اس لیے جو ہے وہ سبت کا دن بنتا ہے، اور بہت سالوں سے جو ہے وہ اس دن سبت منایا جاتا ہے۔ لیکن بائبل مقدس میں ایک بھی حوالہ نہیں ملتا اس بات کا، نہیں ملتی یہ بات کہ پہلا دن جو ہے وہ سنڈے کا ہے، اور نہیں ملتی یہ بات کہ پہلا دن جو ہے وہ اب سنڈے کا ہو جائے گا کیونکہ خداوند یسوع مسیح زندہ ہوئے ہیں، یا پھر نیا سبت جو ہے وہ اس وجہ سے ہوگا۔ اور میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ ڈھونڈیں اس بات کو، اگر آپ کو ملتی ہے تو میں یہ سچ کہتا ہوں کہ میں یہ ویڈیوز بنانا بند کر دوں گا۔ تو یہ مت کہیے گا کہ خداوند کے جی اٹھنے کو پھر ہم کیسے یاد رکھ سکتے ہیں، کیونکہ ہم بپتسمے میں یہ بات کو یاد رکھتے ہیں، مر جانے کو اور خداوند کے جی اٹھنے کو۔ رومنس چیپٹر 6 ورس 3 سے 5 دیکھیں۔ فیکٹ نمبر 10، نئے عہد نامے کے ماننے والے کرسچنوں نے سبت کا دن منایا یا مانا۔ تو جمعے کو پریپریشن کے دن جو ہے خداوند یسوع مسیح کی باڈی کو جب کور اپ کر لیا گیا، تاکہ لوکا کی انجیل اس کے 23ویں باب کی 56 ورس میں ہم پڑھتے ہیں، تو یہاں سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ انہوں نے سبت کا دن مانا جیسا کہ حکم کے مطابق ہے۔ تو جیسے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں نئے عہد نامے کی تعلیم میں سبت بدل چکا ہے اور یہ جو ہے سبت اس دن آ رہا ہے، تو یہاں پہ خداوند یسوع مسیح کے شاگرد جو ہے وہ ہفتے کے دن ہی کیوں سبت منا رہے ہیں؟ تو اگر واقعی سبت تبدیل ہونا تھا تو یہ وقت صحیح تھا کہ بائبل کے اندر لکھا جاتا نئے سبت کے بارے میں کہ وہ ابالش ہو چکا ہے، وہ بدل چکا ہے، چینج ہو چکا ہے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں بائبل نے کہا۔ یسوع مسیح نے بھی جو ہے وہ سبت کو ریسٹ کیا کیونکہ وہ اس دن قبر میں تھے۔ مال کی کتاب، ایکٹس کی کتاب ہمیں بتاتی ہے کہ پولس جو ہے پال پریچ کرتے ہیں لوگوں کو سبت کے دن پر، یہودیوں کو بھی اور غیر قوم کو بھی۔ مال کی کتاب اس کے 13ویں باب کی 42 ورس کو آپ ضرور چیک کریں۔ اس کے بعد ایکٹس 13:44 میں ہم پڑھتے ہیں جب وہ سبت کے دن پریچ کر رہے تھے تو اگر کسی کے لیے سبت کا دن تبدیل ہو گیا ہے تو ان کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ نیکسٹ سبت جو سنڈے کا دن ہے اس دن ہم ملیں گے۔ تو بالکل آسانی سے وہ یہ جنٹائل کو کہہ دیتے کہ آپ سنڈے والے دن ملیں، اس دن جو ہے وہ میں آپ کو پریچ کروں گا کیونکہ اس دن سبت ہے، مگر اس نے کچھ ایسا کیا نہیں۔ یوحنا
جس نے بک آف ریولیشن لکھی وہ بھی سبت کو مانتا تھا۔ ریولیشن ورس 10 چیپٹر 1 میں تو یہ لارڈز ڈے جو ہے، خدا کا دن جو ہے، یہ ازائیا 58:13 کے مطابق لارڈز ڈے جو ہے یہ سبت کا دن ہے۔ خدا نے کہا یہ اس کا پاک دن ہے، یہ اس کا مخصوص کیا دن ہے۔ ہیبروز چیپٹر 4 ورس 4-9 سے دیکھیں، یہاں پر جو ریسٹ ورڈ ہے وہ سبت کے لیے کہا گیا ہے، جو کہ خدا کے لوگ، خدا کے کلام پڑھنے والے لوگ جانتے ہیں۔